दोस्तों, आज माह शवाल की 17 तारीख है। तीसरे पीर का दिन आ चुका है और कहते हैं जो शख्स भी माह शवाल के तीसरे पीर को ये खास तस्बीह सिर्फ एक बार पढ़ लेता है, अल्लाह पाक उसके पूरे साल के दिन फेर देते हैं, उसके सारे नसीब खुल जाते हैं। अल्लाह वालों, ये माह शवाल के तीसरे पीर का दिन फजीलत और बरकत से भरा हुआ है। ये कोई आम पीर नहीं है, ये माह शवाल के तीसरे पीर का दिन है। और जब भी कोई बंदा आज माह शवाल के तीसरे पीर को ये दौलत की खास तस्बीह सिर्फ एक बार पढ़ता है, वो अल्लाह पाक से अगर 900 करोड़ भी मांगे तो वो भी उसके नसीब और तकदीर में लिख दिया जाता है। अल्लाह वालों, ये दौलत का सबसे तूफानी वजीफा है। ये इतना नया वजीफा है कि हर कोई अपने सीने का राज नहीं बताता, लेकिन आज आप लोगों को वो राज देने लगा हूँ। आज आप लोगों को वो अमल बताने लगा हूँ जिसको पढ़ने से आपकी मुश्किलात और परेशानियां हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी। आज अल्लाह पाक से 900 करोड़ भी मांगोगे तो मिल जाएंगे। आपकी 99 नामुमकिन हाजतें मुमकिन हो जाएंगी। बस आज ये तस्बीह पढ़ने की देर है। अल्लाह वालों, मैं अपनी तमाम दुखियारी बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों के लिए एक ऐसा खास अमल लेकर आया हूँ जिसे आपने अपने हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ पढ़ना है। इंशाअल्लाह इस अमल को पढ़ते ही आपके घर वालों के हालात भी बदल जाएंगे। इस वजीफे की फजीलत और बरकत इतनी ज्यादा है कि अगर कोई बंदा माह शवाल के तीसरे पीर को एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहता है, ऐसी जिंदगी का आगाज जिसमें ना कभी किसी के आगे झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, ऐसी जिंदगी जिसमें तंगदस्तियां, गुर्बत, फाके, भूख हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाए, तो फिर माह शवाल के तीसरे पीर के दिन ये अमल, ये वजीफा सिर्फ एक बार पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह आपके मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी, आपके घर के हालात बदल जाएंगे, क्योंकि ये माह शवाल का वो महीना है जो महीना ईद उल फितर का महीना है। इस महीने को ईद वाला महीना भी कहते हैं। अल्लाह वालों, अगर आप लोग खुशियां चाहते हैं, आप लोग एक नई जिंदगी का आगाज चाहते हैं, एक ऐसी पुरसुकून जिंदगी का आगाज जिसके अंदर ना ही परेशानियां हो, ना ही दुख हो, ना ही तंगदस्तियां हो, ना ही गुर्बतें हो, तो फिर आज माह शवाल की आपने 17 तारीख और तीसरे पीर के दिन ये अमल, ये वजीफा पढ़ना है। मेरे वो बहन भाई जो इस वीडियो में जुड़े हुए हैं, जो मकरूज हैं, कर्जदार हैं, वो कर्ज से निजात के लिए पढ़ना चाहते हैं। देखिए, कर्ज एक ऐसी बुरा है, एक बड़ी बुरी बला है कि जिसके साथ कर्ज चिमट जाता है तो फिर वो कब्र तक साथ नहीं छोड़ता। देखें, फिर वो कब्र तक साथ नहीं छोड़ता, वो आपके साथ ही कर्ज जाता है। तो बेहतर यही है कि आज इस तस्बीह को पढ़कर अपने मामलात के लिए आसानी मांग लें, अपने लिए खैर मांग लें, अपने लिए बरकत मांग लें, अपने लिए रहमत मांग लें, क्योंकि आज अगर अल्लाह पाक से करोड़ों भी मांगोगे तो आपको मिल जाएंगे। रब के खजानों में कोई कमी थोड़ी है। जब अल्लाह पाक देने पर आता है फिर वो शक्लों को नहीं देखता, अमालों को नहीं देखता, हमें छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देता है। और हम तो वैसे भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। तो दोस्तों, आज ये तस्बीह किसी सूरत मत छोड़िएगा। इंशाअल्लाहुल अजीज इस अमल को पढ़ने से आपकी मुश्किलात और परेशानियां हमेशा हमेशा के लिए खत्म होने वाली हैं। इसी तरह से मेरी वो बेटियां जो जवान हो रही हैं, रिश्ते नहीं हो रहे, रिश्ता आता है तो देख कर चला जाता है, या फिर मयार का रिश्ता नहीं आ रहा, और जब मयार का रिश्ता आता है तो बात बनते बनते बिगड़ जाती है। तो मेरी बहनों, ये अमल आप लोग पढ़ लें तो बेहतर, नहीं तो आपके माँ बाप भी इस वजीफे को पढ़ सकते हैं, और वो लोग जब इस अमल को पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाहुल अजीज ऐसे दरवाजे खुलना शुरू हो जाएंगे कि आप लोग मुझे दुआएं दोगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने कोई अमल बताया था, कोई वजीफा बताया था। इसलिए आज ये तस्बीह किसी सूरत मत छोड़िएगा, लाजमी मेरे बताए हुए तरीके और तरतीब से ये अमल पढ़िएगा। उसके बाद फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर मेहरबानियां फरमा देंगे, आपके लिए इतनी आसानियां फरमाएंगे कि आप लोग मुझे दुआएं दोगे। इसके अलावा अगर आप लोग पसंद की शादी करना चाहते हैं, जैसे फला घर में शादी हो जाए, तो उसके लिए भी ये अमल पढ़ सकते हैं। मेरी वो बहनें जो अपने ससुराल में तंग हैं, एक तो शौहर तवज्जो नहीं देता,
दूसरी बात, सांस ने भी जीना हराम करके रखा है। नंदों ने सुकून का सांस लेने नहीं दी हुई। तो देखें, इस तस्बीह को पढ़ लें। एक देखें, होगा ये नहीं कि सांस को कुछ हो जाएगा, नहीं, तड़पने वाली मोहब्बत पैदा हो जाएगी, क्योंकि ये अमल जोड़ने वाला है, ये अमल मोहब्बत पैदा करने वाला है, ये अमल दिलों को जो दूर हो गए हैं उनको करीब लाने वाला है। मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है तो इस अमल को पढ़ें, इंशाअल्लाह तड़पने वाली मोहब्बत पैदा हो जाएगी। आप दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माहे शवाल की अल्लाह वालों 17 तारीख आ जाए तो ये अमल, ये वजीफा पढ़ लें, इंशाअल्लाह तीसरे पीर के दिन आप पर रहमतों की बरसात हो जाएगी। चाहे तो सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, जगह की कोई कैद नहीं है। अब अल्लाह वालों आए, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों, अमल किस तरीके से करना है ये ज़रा ध्यान से मुलाहिज़ा कीजिएगा। लेकिन उससे पहले आज की ख़ास दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन ज़रूर बोलना है। ए मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी सिफ्त या रहमान और रहीम का वास्ता, तुझे तेरे प्यारे हबीब से मोहब्बत का वास्ता, आज माह शवाल की 17 तारीख और तीसरे पीर का वास्ता, हम सब की बेबसी को दूर कर दे, हम सब की परेशानियों को दूर कर दे, हम सब के रिस्क को वसी और अरीस कर दे, हमारे मामलात को बेहतर नहीं बेहतरीन कर दे, हम सब पर अपनी रहमत की नज़र फरमा। आज जो कोई बेरोजगार है, जो जहां से भी इस वीडियो में जुड़ा हुआ है, दुआ कर रहा है, अगर वो बेरोजगार है तो उसको खुशादा रोजगार अता फरमा, हलाल ज़रा अता फरमा, बेहतरीन रोजगार अता फरमा। अगर कोई बीमार है तो मेरे मौला उसको शिफा कुल्ली अता फरमा, उसके घर में अगर कोई बीमार है तो उन सबको शिफा अता फरमा, तंदुरुस्ती अता फरमा, सब पर अपनी खुसूसी नजर करम फरमा। जो मकरूज है उन सब के कर्जों को गैब से अदा फरमा, अपने गैबी खजानों से उनके कर्जों को अदा फरमा दे, कर्ज से निजात अता फरमा। मेरे मौला घर से बेसकूनी बेबरकती का खात्मा फरमा। आज मुझ समेत हम सब की तमाम नेक और जायज़ हाजात को अपनी गैबी खजानों से पूरा फरमा। जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा। बिलखुसूस मेरी वो बहनें जो अभी तक रिश्तों के इंतजार में बैठी हुई हैं, बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा। या रब्बे जुल जलाल, हमें मांगना नहीं आता, बिन मांगे अता फरमा। हम सब पे रहम कर दे, हम सब पर करम कर दे, हम सब की नजरें जो नजरें बद लग गई है उन सब नजरों को काट दे, हासिद की हसरत से बचा ले। या रब्बे जुल जलाल, नामा अमाल सीधे हाथ में पकड़ने की तौफीक अता फरमा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के मुताबिक, उनकी सुन्नतों के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखना है। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा। अल्लाह पाक हम सब के नसीबों को बदल देगा। इसलिए आप लोगों ने लाजमी दुआओं में शिरकत भी करनी है, आमीन आमीन भी कहना है और कमेंट में अपने पूरे नाम के साथ भी आमीन जरूर कहना है। कोई सवाल हो तो वो भी आप लोग लाजमी कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब अल्लाह वालों, वजीफा किस तरीके से पढ़ना है जरा इसको मुलाहिजा कर लें। देखें, कोशिश करें कुछ सदके के लिए जरूर रखें। एक मुट्ठी चावल या चीनी जो आपके घर पे मयसर है उसको आप ले लें। चावल एक मुट्ठी लीजिएगा, चीनी अगर ले रहे हैं तो वो भी एक मुट्ठी ले लें, आटा ले रहे हैं तो वो ले लें, वरना कुछ रकम भी रख सकते हैं। ये आपकी अपनी चॉइस है, आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन सदका करना जरूरी है। इसलिए मैं आप लोगों से कह रहा हूं क्योंकि ये माह शवाल का महीना आप सब जानते हैं कि रमजान के बाद ये महीना हमें मिलता है और ये महीना भी किसी तोहफे से कम नहीं है। इस महीने की बहुत फजीलत है, बहुत बरकत है और इस महीने के अंदर बहुत सारी जंगें भी अल्लाह पाक ने दीन इस्लाम को जितवाई हैं। तो अल्लाह वालों, जरा समाप्त कर लें वजीफा किस तरीके से करना है। एक मुट्ठी चावल ले लिया या चीनी जो भी आपने ले लिया, बस साफ सुथरी लीजिएगा, कोई कचरा वगैरह ना हो, कंकर ना हो। इस चीज की एहतियात करने की आप सब लोगों को जरूरत है।
ٹوٹا چاول ہو کوئی حرج والی بات نہیں ہے، بس صاف ستھرا ہو، اس کو دھیان میں رکھیے گا۔ اب آپ لوگ مصلے پر رکھیں، سامنے رکھیں، ایک گلاس پانی کا بھی رکھ لیں، کیونکہ پانی میں دم کر کے جب اس پانی کو آپ لوگ پئیں گے تو آپ پر بہت زیادہ معاملات ظاہر ہوں گے، یعنی کہ جیسے نظر بد کٹ جائے گی، جادو جنات کے معاملات کٹ جائیں گے، بہت سارے معاملات جو ہے وہ آپ کے حل ہو جائیں گے ایک گلاس پانی کا اگر آپ لوگ رکھ لیں گے۔ اب آپ لوگوں نے مصلے پر بیٹھ کر اپنے آنکھوں کو بند کر کے سب سے پہلے استغفار کرنا ہے، اپنی گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ نبی پاک فرماتے ہیں کہ میں 70 بار استغفار کرتا ہوں کم و بیش۔ تو دوستوں آپ لوگ بھی کوشش کریں کہ نبی پاک کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے 70 بار اپنی آنکھوں کو بند کر کے استغفر اللہ کی تسبیح پڑھ لیں، یا پھر گنے نہیں، صرف استغفار پڑھتے رہیں، اپنے گناہوں کو تصور میں لا کے جب آپ کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنا شروع ہو جائے تو سمجھ لیجئے گا اللہ پاک نے توبہ قبول کر لی ہے، اور اب جو ہے آپ کے گناہ معاف ہو چکے ہیں۔ اب آپ رب سے جو مانگیں گے آپ کو ملے گا، کیونکہ رحمت کے دروازے کھل گئے، رحمت کے فرشتے آپ کے گھر پہ آ گئے۔ اب آپ لوگوں نے سب سے پہلے جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے، کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی مال و دولت کے لیے پریشان ہے۔ اللہ والوں، ہر بندے کی مشکلات، ہر بندے کی پریشانیاں مختلف ہیں، ہر بندے کے معاملات الگ الگ ہیں، لیکن آج جو عمل، جو وظیفہ، جو تسبیح آپ کو دینے جا رہا ہوں، اس کو پڑھنے سے آپ کی مشکلات بھی دور ہوں گی، آپ کی پریشانیاں بھی ختم ہوں گی، رزق میں بھی بہتری آئے گی۔ اللہ والوں، بس آج اس عمل کو پڑھ کر دیکھیے گا، اس عمل کو کر دیکھیے گا، آپ لوگ مجھے دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی عمل، کوئی وظیفہ بتایا تھا۔ یہ ماہ شوال کی 17 تاریخ ہے، تیسرے پیر کا دن ہے۔ بس اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھیں، ایک گلاس پانی ضرور رکھیے گا تاکہ اس پانی کو پئیں تو آپ پر سے نظر بد ختم ہو جائے۔ اب اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھ کے فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، یعنی کہ اللہ پاک کے 3 صفاتی نام آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ پڑھنے ہیں۔ اللہ والوں، یا ربنا کے معنی ہیں اے میرے رب، جو کہ صدا کے ہوتے ہیں، یا ربی یہ بھی پکار کے ہوتے ہیں، اور یا غنیو یہ اللہ پاک کی وہ صفت ہے جو ہمیں غنی کرتی ہے۔ غنی کی معنی صرف پیسوں کے ہی نہیں، اللہ پاک آپ کی عمر میں برکت دے دے تو وہ بھی غنی کرنا ہوتا ہے، اللہ پاک آپ کے علم میں برکت دے دے تو اس کو بھی غنی کرنا ہی کہتے ہیں۔ تو اللہ والوں، آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ اللہ پاک کے یہ 3 صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے، جن کے کاروبار رک چکے ہیں، جن کے معاملات رک چکے ہیں، رزق میں فراوانی نہیں، دعاؤں میں قبولیت نہیں ہو رہی، یا پھر آپ کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ گویا رب ناراض ہو چکا ہے، رب کی رحمتیں مجھ پر برس نہیں رہی، آزمائشوں پہ آزمائشیں اور پکڑ سخت ہوتی چلی جا رہی ہے۔ تو اللہ والوں، رب کے یہ 3 نام آپ لوگ دل سے پکاریں۔ دل سے پکارے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اپنی آنکھوں کو بند کریں اور تصور میں روضہ رسول کو رکھیں، یا پھر اللہ پاک کے گھر کو یعنی خانہ کعبہ کو رکھیں، اور پھر پڑھیں یا ربنا، یا ربی اور یا غنیو۔ ان تینوں کو جب آپ لوگ ملا کر پڑھیں گے نا تو اللہ پاک کی رحمتیں جوش میں آئیں گی، فرشتے آپ پر سلامتی بھیجیں گے۔ ایک روایت میں تو یہاں تک آتا ہے کہ 40,000 فرشتے سلامتی بھیجتے ہیں اس بندے پہ جو سچے دل سے ندامت کے ساتھ فرش پہ بیٹھ کے اللہ پاک کو یاد کرتا ہے۔ تو اللہ والوں، آج آپ کو وہ وظیفہ دے رہا ہوں، یوں سمجھے کہ کامیابی کا وہ خاص چراغ آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ یقین کریں اس وظیفے کو یہاں پڑھا، یہ وظیفہ مکمل ہوا، آسانیوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، غیب سے اسباب بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ اللہ والوں، کیوں تو آپ نے کئی بار اور بہت سارے وظائف پڑھے ہی ہوں گے، لیکن یہ جو وظائف ہیں یہ یقین کریں اتنے مستند وظیفے ہیں، اتنے خاص وظیفے ہیں کہ جب بھی ان وظائف کو پڑھا جائے گا، جب بھی ان کا ورد کرا جائے گا، کامیابیاں گارنٹی کے ساتھ آپ کو مل کے رہیں گی۔
اب اللہ والوں کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا ملاحظہ کیجئے گا. یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا. یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو یہ دو بار ہو گیا. یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو یہ تین بار ہو گیا. اس طریقے سے آپ لوگوں نے صرف 21 مرتبہ 21 ٹائمز آپ نے یہ عمل کرنا ہے. اور جیسے کہ پہلے میں نے کہا تھا کوئی صدقہ لازمی کریے گا، تو اگر آپ نے ایک مٹھی چینی یا چاول یا پانی کا گلاس کچھ رکھا ہے تو اس کے اوپر پھونک مار دیں، اس کے اوپر دم کر دیں. ان تینوں ناموں کو آپ لوگ 21 مرتبہ پڑھ کے اس پر دم کر دیں، پھونک مار دیں. اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے اللہ پاک کو دوسرے نمبر پہ کس نام سے پکارنا ہے؟ یہ نام ہے یا لطیفو. آپ نے پہلے بھی بہت بار یا لطیفو کے وظائف پڑھے ہوں گے، لیکن آج جو عمل دے رہا ہوں، جو آپ کو عمل بتا رہا ہوں، جو وظیفہ بتا رہا ہوں، اس کی برکت بہت زیادہ ہے. اس کی برکت، اس کی فضیلت، اس کے فیوز و برکات بہت زیادہ ہیں، تصور سے باہر ہیں. کیونکہ اگر میں اس کی فضیلت کے متعلق بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. یا لطیفو اللہ پاک کا بہت ہی بابرکت اور پاورفل نام ہے، جو اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں سے ایک ہے. اس کے روحانی اثرات، برکتیں اور فائدے نہایت گہرے اور پر اثر ہوتے ہیں. اللہ والوں، یا لطیفو کے معنی ہیں نرمی، مہربانی اور باریکی سے کام لینے والا، جو بندے کے حال کو اس کے شعور سے پہلے جانتا ہے، جو چھپی ہوئی چیزوں کو بخوبی جانتا ہے اور ہر کام میں حکمت رکھتا ہے. اللہ والوں، یہ اسم مبارک بہت ہی بابرکت ہے. اگر آپ کے گھر میں اکثر جھگڑے ہوتے ہیں، بات بات پر تلخیاں ہو جاتی ہیں، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہو گئی ہے، تو آج اس عمل کو اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھیں. جو میں آپ کو طریقہ کار اور ترتیب بتا رہا ہوں، اس طریقے سے صرف پڑھنے کی دیر ہے. انشاءاللہ میاں بیوی میں تو جو محبت کی کمی آ گئی ہے نا، تڑپنے والی محبت پیدا ہو جائے گی. گھر کے لڑائی جھگڑے انشاءاللہ فوری طور پہ حل ہو جائیں گے، نجات حاصل ہوگی. اللہ والوں، اس اسم مبارک کی برکت سے دلوں میں محبت، نرمی پیدا ہوتی ہے. اس نام کی برکت سے، اس نام کا ورد کرنے سے آپ کے گھریلو مسئلے مسائل حل ہو جاتے ہیں. آپ کے دشمنوں کے شر سے حفاظت بھی ہو جاتی ہے. نہیں یقین آتا تو بے شک آزما کے دیکھ لو، پڑھ کے دیکھ لو. وظیفہ کوئی بڑا تھوڑی ہے، آپ بھی جانتے ہیں میں اعمال چھوٹے ہی لے کر آتا ہوں. کم پڑھیں لیکن ستھرا پڑھیں، لیکن اچھا پڑھیں، اور انشاءاللہ یہ وظیفہ آپ کی قسمت تبدیل کر دیں گے. رزق تو بڑھے گا ہی بڑھے گا، معاملات تو بہتر ہوں گے ہی ہوں گے، آپ لوگوں کے لیے آسانیاں بھی پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جائیں گی. تو اللہ والوں کوشش کریں کہ آپ لوگ اس عمل، اس وظیفے کو اسی طرح سے پڑھیں جس طریقے سے میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. اب دوسرے نمبر پہ یا لطیفو کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا. یا لطیفو ایک بار ہو گیا، یا لطیفو دو بار ہو گیا، یا لطیفو تین بار ہو گیا. اس طریقے سے آپ نے یا لطیفو کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ لوگوں نے یا لطیفو کو صرف اور صرف 33 بار 33 ٹائمز 33 بار آپ لوگوں نے یا لطیفو پڑھنا ہے. جب 33 بار آپ لوگ یا لطیفو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اب تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا ربنا اور یا رحمانو. یا ربنا کے معنی ہیں اے میرے پروردگار، اور یا رحمانو کے معنی ہیں اے رحم کرنے والے. تو اللہ والوں، آپ لوگ ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے. یا ربنا اور یا رحمانو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا. یا ربنا یا رحمانو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ دو بار ہو گیا. یا ربنا یا رحمانو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ تین بار ہو گیا. اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا ربنا یا رحمانو کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. یا ربنا یا رحمانو کو آپ لوگوں نے صرف اور صرف 33 بار پڑھنا ہے، 33 ٹائمز پڑھنا ہے. جب 33 بار آپ لوگ یا ربنا اور یا رحمانو کو پڑھ لیں، اس کے بعد اب آخر میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے آخری میں کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ کیونکہ یہ وظیفہ آج کا آپ کا ریڑھ کی ہڈی ہے. آپ لوگوں نے یا غنیوں، یہ اللہ پاک کا بہت ہی مبارک نام ہے، لیکن یہ یا اللہ کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا. یا اللہ یا غنیوں اس طریقے سے پڑھا جائے گا. یا اللہ کے معنی ہے اے میرے معبود، اور یا غنیوں کے معنی ہے اے غنی کرنے والے. اللہ والوں، یہ رب کی وہ صفت ہے جو ہمیں دولت دیتی ہے، اور اللہ پاک جب آپ کو بہت سارا علم عطا کر رہے تو وہ بھی غنی ہی ہونا ہے.
آپ کو عزت دے دے وہ بھی غنی ہونا ہی ہے۔ تو لہٰذا اس نام کے بہت سارے فائدے ہیں، بہت سارے فائدے، اتنے فائدے ہیں کہ اگر بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ تو لہٰذا پڑھنا کس طریقے سے یہ ذرا ملاحظہ کرے، یا اللہ یا غنیو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا غنیو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا غنیو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا اللہ یا غنیو کو اپنے سیدھے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 100 بار، 100 ٹائمز، 100 مرتبہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اب اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل ہو جائے گا، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اللہ والوں، عمل آپ لوگوں نے پڑھ لیا، وظیفہ آپ لوگوں نے کر لیا۔ اب دعا ایک بہترین انداز میں مانگنی ہے۔ دعا مومن کا ہتھیار ہے، دعا اللہ پاک سے رابطے کا ذریعہ ہے۔ اب دعا ایک بہترین انداز میں مانگیں۔ دیکھیں پانی پہ دم کر کے پانی تو آپ لوگ پی لیں، چاولوں کو آپ نے صدقہ کر دینا ہے، یا چینی رکھیے تو اس کو آپ لوگ چیٹیاں وغیرہ کو ڈال دیں، یا کچھ رقم رکھیے تو غریب کو دے دیں، اس طریقے سے صدقہ تو ہو جائے گا۔ لیکن اب دعا اچھے انداز سے مانگنی ہے۔ دیکھیں دعا جتنی اچھی طریقے سے مانگیں گے اللہ پاک اتنی زیادہ آپ پر رحمتیں فرمائیں گے۔ یہ ماہ شوال کی 17 تاریخ ہے، تیسرے پیر کا دن ہے۔ اللہ پاک یہ دن ہم سب کے لیے آسانیوں والا بنا دے، قبولیت والا بنا دے۔ اگر ہمارے چینل پر آپ لوگ نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔